सिंध के साबिक वजीर आला और सिंध नेशनल फ्रंट के सरबराह मुमताज अली भुट्टो से मिलने उनके गांव मीरपुर भुट्टो पहुंचे। वो सुबह सुबह तैयार होकर शिकार के लिए रवाना हो रहे थे। आपने लंदन में तालीम हासिल की, बड़े शहरों में रहे, उसके बाद देहात में रहना कैसा लगता है? देहात की ज़िंदगी मुझे बहुत पसंद है। तालीम वगैरह तो मैंने बड़े शहरों में हासिल की, लेकिन मैं पैदा देहात की हूँ। जिस गांव से अभी निकले हैं मैं वहाँ ही पैदा हुआ था और मेरे तालीम की इब्तिदा भी गांव के स्कूल से हुई। और उसके अलावा क्योंकि हमारी ब्रेड एंड बटर जो है वो देहातों में है, तो मैं बहुत और फिर यहाँ देहातों का शुगल शिकार वगैरह ऐसी बातें, वो भी मुझे शौक है। उनकी शिकारगाह में पहुंचे, जिसके एक तरफ जंगल, दूसरी तरफ खेत और दरमियान में शिकार के लिए खुला मैदान था। आज की जदीद सोच के मुताबिक शिकार को गैर इंसानी और वहशियाना खेल समझा जाता है। आप जैसा तालीम याफ्ता शख्स इसमें क्या मज़ा लेता है? ये तो हर एक के सोच की बात है जी। वैसे तो मुर्गी खाना और अंडा खाना भी गैर इंसानी अमल समझा जाता है। तो ये तो अब पूरी दुनिया में शिकार भी हो रहा है, उसके मुखालिफ भी हैं। जो सिविलाइज कंट्रीज़ हैं उनमें शिकार होता है, हज़ारों की तादाद में परिंदे मारे जाते हैं, जानवर मारे जाते हैं। तो ये जो सोच का फ़र्क है, ये तो न सिर्फ शिकार के सिलसिले पे लेकिन ज़िंदगी के हर शोबे में ये है ही। कुछ लोग इसके हक़ में हैं, कुछ लोग इसके ख़िलाफ़ हैं। मैं तो समझता हूँ कि ये बड़ी अच्छी पास टाइम है, किसी को कोई इससे तकलीफ़ नहीं पहुँचती, कोई रुकावट पैदा नहीं होती। हम जंगल में चले जाते हैं, सब लोग जो इसमें पार्टिसिपेट करते हैं वो भी शौकीन हैं, वॉलंटियर्स हैं, ना बुलाए भी पहुँच जाते हैं। और मुझे ये बचपन से शिकार है, इसी माहौल में मैं छोटा होकर बड़ा हुआ और मैं उम्मीद रखता हूँ कि इसी माहौल में मैं मरूँगा, क्योंकि बाकी जो माहौल इस मुल्क में पैदा हुआ है उससे तौबा बेहतर है। क्या शिकार के भी कोई असूल व ज़वाबित होते हैं? जी हाँ, बिल्कुल रूल्स हैं। तो ये रूल है कि छोटे या बच्चे पे या मादी पे कुत्ते नहीं छोड़े जाएंगे, उनको नहीं मारा जाएगा। और जो बड़े हैं उन पे भी सिर्फ 4 कुत्ते, और उसको भी भाग जाने का मौका देना चाहिए, जान छुड़ाने का मौका देना चाहिए। और ये गलत तासुर है कि शिकार करने वालों ने वाइल्ड लाइफ को ख़त्म किया है। शिकार करने वाला प्रिजर्व करता है वाइल्ड लाइफ को, सेलेक्टिव हंटिंग होती है। ज़री ज़मीनों में वाक़े फार्म हाउस मंजिलगाह पहुंचे। नाश्ता भी वहीं किया।
70 साल उम्र होने के बावजूद आप अभी तक पूरी तरह चाको चौबंद हैं। क्या आप अपनी खुराक में कोई ख़ास किस्म की चीज़ें इस्तेमाल करते हैं? नहीं, कोई ख़ास चीज़ तो नहीं, बल्कि मैं बहुत हल्का और चिकनाई से पाक खाने खाने की कोशिश करता हूँ। उसमें ज्वार की रोटी शामिल है, जिसकी खसूसियत ये है कि उसमें कोई खसूसियत नहीं, वो सिर्फ फाइबर है, और कोई ख़ास बात ऐसी कोई नहीं है। मेरे वालिद साहब भी 98 साल की उम्र में उन्होंने इंतकाल किया, और आखिरी वक्त तक वो बहुत फिट थे, यानी उनका वज़न वग़ैरह बिल्कुल वो आइडियल था। तो नस्ल का भी फ़र्क पड़ता है। पसंदीदा डिश कौन सी है? पसंदीदा हमारे यहाँ एक मुर्गी पकती है मसालों के साथ और अंगारों पे, वो हमारी स्टेपल डाइट है। और मेरे ख़ानदान में दाल को बहुत पसंद करते हैं सब, और हमारे यहाँ जो दाल बनती है वो कहते हैं ऐसी है कि मुर्दा खाए तो जिंदा हो जाए। उनकी ज़मीनों के बीचों बीच दरियाए सिंध बहता है, वहाँ कश्ती रानी की। सिंध की धरती हो या दरियाए सिंध, इससे बहुत से रोमांस वाबस्ता हैं। आप कितने रोमांटिक हैं? ये सचल सरमस्त और शाह अब्दुल लतीफ़ की धरती है। उनकी शायरी में ये दरियाए सिंध जो है इसका बड़ा किरदार है, लेकिन हालात ऐसी बन गई हैं कि ये धरती भी दम तोड़ रही है, तो ये दरिया भी दम तोड़ रहा है। आजकल रोमांस इन दोनों में बहुत कम रहा है। ज़ाती ज़िंदगी में कितने रोमांस किए? ये तस्वर पैदा करते रहे हैं कि जो भुट्टोज हैं वो बड़े रोमांटिक लोग हैं, तो मैं कहूँगा कि न किसी से कम है न किसी से ज़्यादा है। आम तासुर है कि सिंध के जागीरदार बहुत शादियां करते हैं। आपने कुल कितनी शादियां की? शादियों की रेस में तो मेरा ख्याल पंजाब और कुछ हमारे दोस्त अवलियत ले जाते हैं, उनसे तो हम मुकाबला नहीं कर सकते। लेकिन मेरी पहली शादी जो ख़ानदान में से थी वो 33 साल कायम रही, जिसके बाद मेरी बीवी ने इंतकाल किया। उसके बाद फिर मैंने दूसरी शादी की जो 10 साल से ज़्यादा नहीं चल सकी। अब मेरी तीसरी और आखिरी शादी है जिसको 8 साल हो गए हैं, और मैं बहुत खुश हूँ। गड़ी खुदा बख्श पहुंचे। साबक वजीर आजम जुल्फ़िकार अली भुट्टो के मज़ार पर फूल चढ़ाए और फातिहा खानी की। आपने अपने सियासी कैरियर का आगाज़ जुल्फ़िकार अली भुट्टो के साथ किया, बाद में आपके पीपल्स पार्टी के साथ इख्तलाफात भी हुए। अब इतने साल गुजरने के बाद आप जुल्फ़िकार अली भुट्टो की शख्सियत के मुस्बत और मनफी पहलू कौन से देखते हैं? वो एक बहुत बड़ी बैनुल अक़वामी लेवल की शख्सियत थी। उस जैसे लोग सदियों में पैदा होते हैं। वो अपने वक्त का दुनिया का टॉप लीडर था, और इस वक्त हमें उसके दर्जे या कैलिबर का आदमी दुनिया में कहीं नज़र नहीं आ रहा। वो मेरा उस्ताद था, मैंने सब कुछ उससे सीखा, और उससे बेहतर उस्ताद मुझे यकीन है कि दुनिया में मुझे नहीं मिल सकता था। पाकिस्तान की तारीख में कोई भी वक्त सुनहरी अल्फाजों में लिखा गया तो वो जुल्फ़िकार भुट्टो का। लेकिन फिर
اس کی کوئی قسمت ایسی تھی، کچھ غلطیاں بھی ہوئیں، کچھ کمزوریاں بھی تھی، جس کی وجہ سے اس کے لیے بہت مشکل وقت آ گیا اور اس کو بڑی قیمت ادا کرنی پڑی۔ لیکن یہ بات اب واضح ہو چکی ہے کہ جب تک یہ ملک ہے اور اس ملک میں سیاست ہے تو ذوالفقار بھٹو کا نام چٹانوں پہ نظر آئے گا، آسمان پہ لکھا ہوا نظر آئے گا۔ کیا یہ تاثر درست ہے کہ ذوالفقار علی بھٹو کے جیل کے دنوں میں آپ نے انہیں چھوڑ کر بے وفائی کی تھی؟ بالکل غلط ہے۔ جیل کے دنوں میں ہم ان کے ساتھ رہے، آخری وقت میں میرے سوا اور کوئی نہیں تھا جیل کے دروازے پہ، میں اکیلا تھا، حالانکہ پورا عرصہ میں بھی جیل میں رہا، اور ان کے قتل سے صرف 20 دن پہلے میں جیل سے نکلا تھا اور سیدھا راولپنڈی ڈسٹرکٹ جیل پہنچا اور دروازے پہ موجود رہا۔ اس کے بعد بھی ہم 9 سال پیپلز پارٹی میں رہے، بے نظیر کے ساتھ رہے اور اکثر عرصہ جیلوں میں گزارا، اور جب ہم نے دیکھا کہ پیپلز پارٹی صرف اقتدار کی سیاست کرے گی تو تب ہمارے راستے الگ ہوئے، ورنہ ہم آج بھی بھٹو شہید کے نقش قدم پہ چل رہے ہیں۔ میرپور بھٹو واپس پہنچے۔ دوپہر کا کھانا کھایا۔ گھر میں انہوں نے اپنی پارٹی کے اراکین کا اجلاس بلا رکھا تھا۔ انہوں نے گھر کے اندر ہرن بھی پال رکھے ہیں۔ گھر کے قریب واقع زمینوں پر گئے۔ کئی حلقوں میں یہ تاثر ہے کہ سندھ اور پنجاب کے جاگیرداروں کی زمین زرعی اصلاحات کے باوجود کم نہیں ہوئی۔ آپ کی زمین کتنی ہے؟ ہماری زمین تو بہت زیادہ تھی، کوئی 65 ہزار ایکڑ کے قریب پوری فیملی کی، لیکن جو ایوب خان کے زرعی اصلاحات تھے 58-59 کے، اس میں ہماری 40 ہزار ایکڑ زمین سرنڈر ہوئی ہے۔ اب ہمارے پاس تو کوئی 5-6 ہزار ایکڑ زمین ہے، تو وہ جو لائف سٹائل وغیرہ جو پہلے ہوا کرتی تھی وہ تو نہیں ہے، لیکن پھر بھی گزارا ہو جاتا۔ کہاں سندھ کے دور افتادہ گاؤں میں رہنے والا جاگیردار اور کہاں کتابوں کا شوق، یہ تو بڑا تضاد ہے۔ نہیں، لوگوں کو قسم قسم کے شوق ہوتے ہیں۔ میری یہ خوش قسمتی ہے کہ مجھے صرف شکار اور کتابوں کا ہی شوق ہے۔ کس قسم کی کتابیں زیادہ شوق سے پڑھتے ہیں؟ میں زیادہ ہسٹری، پالیٹکس، پولیٹیکل فلاسفی، کرنٹ ایونٹس میں زیادہ شوق رکھتا ہوں، لیکن فکشن بھی میں پڑھتا ہوں۔ سندھ کی روایتی موسیقی کا اہتمام کیا گیا تھا۔
ان کے ڈرائنگ روم میں آباء و اجداد کی تصویریں لگی ہوئی ہیں۔ رات کے کھانے کا پرتکلف انتظام تھا۔ آج کل آپ ہر وقت محافظوں کو ساتھ رکھتے ہیں، آپ کو کس سے خطرہ ہے؟ یہ آج کل کی بات نہیں ہے، یہ یہاں کی زندگی کا طریقہ ہے، یہاں کی ثقافت اور رسم و رواج کا حصہ ہے۔ لیکن اب تو یہ ضرورت بن گئی ہے، اس کے بغیر تو کوئی دیہاتوں میں چل نہیں سکتا۔ کسی کی لائف کہیں بھی سیکیور نہیں ہے۔ سندھ میں لا اینڈ آرڈر کا جو پروگرام ہے اس نے گورنمنٹ کو ڈیفیٹ کیا ہوا ہے۔ جب آپ پہلی بار سندھ کے وزیر اعلیٰ بنے تو اس دور میں سندھی اور اردو لسانی فسادات کا آغاز ہوا، ذمہ دار کون تھا؟ ذمہ دار وہ لوگ تھے جنہوں نے فسادات کیے، اور خواہ مخواہ ایک طے شدہ بات پہ جو انگریزوں کے وقت سے طے تھی کہ سندھ کی جو سرکاری آفیشل لینگویج ہوگی وہ سندھی ہوگی، وہ پہلے ہی یہ لسانی جو یہ ہنگامے ہوئے یا بل پاس ہوا اس سے پہلے ہی وہ کورٹوں میں، گورنمنٹ آفیسز میں استعمال ہوتی تھی۔ ریونیو ریکارڈ جو تھے وہ آج تک سندھی میں ہیں۔ تو اس وقت ایک ڈیمانڈ تھا کہ سندھی کو سندھ کی سرکاری زبان بناؤ، جبکہ اردو قومی زبان بن چکی تھی۔ آپ کے حامی آپ کو ڈہیسر یعنی 10 سروں والا کہتے ہیں۔ آپ نے کون سا ایسا کارنامہ سر انجام دیا جس کی وجہ سے یہ خطاب ملا؟ یہ تو مجموعی طور پہ جو 2-2.5 سال میں نے سندھ پہ چیف ایگزیکٹو کی حیثیت سے فرائض انجام دیے، اس کا نتیجہ ہے۔ لیکن خصوصاً ایک اسمبلی میں نے بات کی تھی، یہی لینگویج بل کے پاس ہونے کے بعد، کہ ایک کوئی اس وقت کی جو مسلم لیگ تھی اس کا کوئی ممبر تھا حیدرآباد کا، اسے عثمان کینیڈی کہتے تھے، تو اس کا کوئی بیان آیا تھا اخبار میں کہ ہم اس کو زندہ نہیں چھوڑیں گے۔ بعد میں اس نے انکار کیا کہ میں نے یہ بیان نہیں دیا ہے، لیکن اس وقت اسی دن یہ بیان آیا تھا۔ تو میں نے جواباً اسمبلی میں تقریر کے دوران یہ کہا تھا کہ میں نے جو کچھ کر رہا ہوں میں سندھ کے بھلے کے لیے کر رہا ہوں، اور اس میں اگر ایک سر ہے وہ چلا جائے تو کیا بات ہے، 10 سر ہوتے تو وہ بھی میں قربان کر دیتا۔ تو دوسرے دن پھر اخباروں میں یہ سرخیاں لگی ڈہے سر کی۔ تو مجھے بڑا فخر ہے اس بات کے۔ سیاست کے آغاز میں آپ پاکستان پیپلز پارٹی کے پلیٹ فارم سے قومی سیاست کرتے رہے، پھر آپ نے سندھی بلوچ پشتون سیاست کی، اب آپ سندھی سیاست تک محدود ہو گئے ہیں، تو یہ آپ کا دائرہ کار گھٹتا جا رہا ہے۔ نہیں، گھٹتا نہیں جا رہا، یہ حقیقت پسندی پہ مبنی ہے۔ یہاں کوئی مانے نہ مانے وہ وفاقی سیاست نہیں چل سکی، وہ فیل گئی ہے۔ آج جو ملک کی صورتحال ہے اس کی ذمہ دار وفاق ہے۔ یہ ملک کثیر القومی ملک ہے، کوئی مانے نہ مانے یہاں مختلف قومیں ہیں جنہوں نے اپنی زمین دی، اپنے اختیارات دیے، اپنے لوگ دیے، اپنی اکانومی دی، اور مل کر ایک ملک بنایا۔ لیکن انہوں نے اس لیے نہیں بنایا کہ انگریزوں کی غلامی سے آزاد ہو کر وہ پاکستان میں آ کر کسی لوکل انگریز کا وہ غلام بن جائیں گے۔ تو اب وہ 56 سال کے تلخ تجربے کے بعد اب یہ بات نہیں چلتی، ہر ایک کو اپنے علاقے کی بات کرنی پڑتی ہے۔ پنجاب کے اکثر لوگ سمجھتے ہیں کہ کالا باغ ڈیم ان کے مفاد میں ہے، آپ اس کے مخالف کیوں ہیں؟ ہم مخالف اس لیے ہیں کہ سندھ برباد اور تباہ ہو جائے گا۔ پنجاب کا تو اس میں مفاد ہو سکتا ہے، لیکن سندھ کی بربادی اور تباہی سے پاکستان کا
نقصان ہوتا ہے، کیونکہ پاکستان آج بھی سندھ کے خزانے پہ چل رہا ہے۔ 75-76% جو وفاق اور ملک کی انکم ہے وہ سندھ سے وصول ہوتی ہے۔ اگر سندھ تباہ ہو گیا تو پاکستان کیسے چل سکتا ہے؟ 80 کی دہائی میں آپ 1973 کے آئین کو نہ ماننے کی بات کرتے تھے، لیکن 1996 میں بطور نگران وزیر اعلیٰ آپ نے اسی آئین کے تحت حلف اٹھا لیا۔ یہ تو سراسر مصلحت تھی۔ سیاست میں مصلحت پسندی تو یہاں کا معمول بنا ہوا ہے۔ آج کل کے جو حکمران ہیں اور وہ جو اپوزیشن ہے وہ کون سی آئین کے پابند ہیں؟ میں نے کون سا قصور کیا اگر میں اسمبلی میں گورنمنٹ میں اس وقت شامل ہوا؟ وہ تو بالکل 3 مہینے کی بات تھی، کوئی مینڈیٹ نہ ملا تھا، نہ لیا گیا تھا، نہ مانگا گیا تھا، صرف الیکشن ہی کرانی تھی۔ رات گئے انہوں نے خدا حافظ کہا،